السلام علیکم، امید کرتی ہوں آپ سب لوگ بہت اچھے ہوں گے، اپنے گھروں میں خوش اور آباد ہوں گے۔ آج ہی ہم لوگ آئے ہیں مووی دیکھنے کے لیے، سونک دا ہیجوگ، اور یہ ہے جی بچوں کی فیوریٹ مووی ہے، تو ہم لوگ یہاں پر آئے ہیں۔ تو اس جگہ کا نام ہے رمفورڈ، اور Hello. We're going to watch Sonic the movie, Sonic the Hedgehog. Subscribe my own channel. بچے بہت زیادہ انجوائے کر رہے ہیں، بس ہم لوگ لاسٹ کسٹمر ہیں، اس نے ابھی منع کر دیا کہ جی اور نہیں ہو رہا، اور بڑے ٹائم پہ ہم لوگ پہنچ گئے ہیں۔ تو میں آپ لوگوں کو اوور آل دکھاتی ہوں یہ سینما، یہ جگہ کا نام ہے جی رمفورڈ، اینڈ یہاں پر کافی ساری اس وقت موویز چل رہی ہیں، اور یہ بہت بڑا شاپنگ مال ہے، اور یہاں پر یہ دیکھیے اس وقت یہ ٹاپ فلور پہ ہے، یہ جی ہماری فیملی کھڑی ہوئی ہے، اور اس سنیما کا نام ہے رام سبھی۔ ظفر بھائی جی، ایما ختم ہو گئی ہے، اور بڑا انجوائے کیا ہم سب نے، اور بس اب اپنے نیچے لے کے جاتی ہوں آپ لوگوں کو۔ چلی کیسی لگی آپ کو؟ آپ کے ساتھ تو زبردست ہے، ظفر بھائی تو سونے کا ہیجو بنے ہوئے ہیں، اور بالکل ایسے ہی شو کریں جیسے وہ سونے کا ہیجو ہے۔ آپ نے راؤنڈ راؤنڈ کو مینا، آپ نے فلم دیکھی ہے نا سونک، راؤنڈ راؤنڈ سیلفی کر کے خوب میں سے جیسے میں نے ابھی کی ہے، یہ دیکھا سونک کا ہیجو، یہ دیکھے سونے کی طرح، یہ دیکھے فاسٹ فاسٹ یہ ہیجو۔ تو جی ہم لوگوں نے بڑا انجوائے کیا ہے مووی کو، سب نے ہی بلکہ بچوں نے بہت زیادہ کی ہے۔ تو ابھی ہم لوگ ڈنر پہ جا رہے ہیں اپنی فرینڈ کے گھر پہ، آج ہم لوگ انوائٹیڈ ہیں۔ یہ ہے جی یہاں پر بالکل، جیسے ہی ہم یہاں سینما سے نیچے آتے ہیں تو یہاں پر ساتھ ہی میک ڈونلڈ ہے، اور یہ ویو، اور یہاں ڈفرینٹ ریسٹورینٹس بنے ہوئے ہیں، کافی پیاری جگہ ہے۔ It's right there.
या किड्स के लिए काफ़ी चीज़ें बनी हुई हैं। नीचे ये काफ़ी पार्किंग स्पेस है। देखिए साथ ही मैकडोनल्ड क्या कर रही हो, मैकडोनल्ड के साथ ही ये नैंडल्स है, बट इट्स नॉट हलाल। फिर उसके साथ ही यहाँ पर डिफरेंट रेस्टोरेंट्स बने हुए हैं, लेकिन इनमें से हलाल कोई भी नहीं है। तो ये लिखा हुआ जी फ्री वाईफाई भी है इधर। बड़ा एंजॉय किया आज की मूवी को हम लोगों ने, और नेक्स्ट मूवी का भी हम लोगों का प्लान बन गया है डू लिटल। हम लोग इंशाल्लाह आएंगे नेक्स्ट वीक में। और जी ये देखिए आप लोग सारा एरिया, क्योंकि संडे है तो सारी शॉप्स जो हैं अर्ली बंद हो गई हैं। वेदर अच्छा है, हम लोगों के लिए ज़फ़र भाई ने बहुत मज़े की स्मूदी बनाई है और बहुत हेल्दी रेसिपी बताई उन्होंने मुझे। और जी उसके बाद बहुत यम्मी डिनर किया। गाइस जल्दी से चैनल सब्सक्राइब कर दीजिए, दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़, बाय।